نستغفره ونؤمن وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعدد كل معلوم لك دائما أبدا مجھے عزیز دوستو بھائی رو اج جو پروگرام بسلسلہ دستار فضیلت و حفاظ کرام ان دینی ادارے جے زیر انتظام تھی رہو ہے جے میں تماسا شریک تھیا ہے
اللہ رب العالمین کا دعا ہے طرف تبارک و تعالی تمام اسا جمی کلمے وارن جی حاضری منظور ہے مقبول فرمائے اللہ تعالی ان دینی ادارے جے خدمات کے بھی منظور ہے مقبول فرمائے جکے بچڑا فارغ تھیا ہیں اللہ تعالی انہن جے علم میں عمل میں عمر میں برکت عطا فرمائے یہ بچڑا خوش نصیب ہیں جن بچڑن جے سینن کے اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک سے آراستہ کیا ہے فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ وکما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تہاں میں بھلا ہویا ہیں جکے قرآن سکھن تھا یا سکھارن تھا واحد دنیا جے اندر انسان کے کمال مراتب تے پہنچائن واری تعلیم یا قرآن جی ہے بنی جہانن میں انسان سرخرو تھے تو بنی جہانن میں پہنچے کمال مراتب کے حاصل کرے دنیا کے اندر عصری تعلیم بھی آئے جو مانو دنیا کے کاروبار کے دنیا کے رنگ ڈھنگ کے دنیا کے کار وہوار کے سمجھے کو مانو حساب کتاب کے جان کرے تو علم سکھے تو ماں کے حساب کتاب اچے کو مانو چے تو مجھے دنیا سا واپار تھے تو ماں واپار وارو انداز سکھا کو مانو دنیا میں وکالت جو علم پڑے تو ماں وکیل تھی کرے ہیں وہ مانو جا کیس لڑا کو مانو دنیا جے منصب کے حاصل کرنے جلائے چلے تو ماں دنیا میں کے غرے منصب تے پہنچا کو کیڑے تعلیم میں رُدھو پیو آئے کو کیڑے عمل جے حاصل کرنے میں رُدھل آئے کو کیڑے کم جے حصول جلائے محنت ہے کوشش سمجھ کرے تو پر یہ سجو جے کوئی بھی انہی جے محنت آئے یا دنیا جے حیاتی تائیں دنیا جے زندگی تائیں ان دنیا جے جہان تائیں محدود وکالت پڑھی پاس تھیو دنیا جے جہان جو وکیل تھی اگنا حالی جج تھیو دنیا جی حیاتی تائیں دنیا جی فنون کے پڑھیں واپاری تھیو دنیا جی فائدہ دنیا جی سیاسیات کے پڑھیں دنیا جی اقتدار کے حاصل کریں دنیا جی فائدہ فرانس ویو امریکہ ویو جاپان ویو روس ویو چائنا ویو جارے کارے ویو پانجے پانجے دماغ میں پانجے بزا میں خواہش پان کے اعلیٰ تعلیم یافتہ تب کو سمجھے تو دنیا تائی تو بھی دنیا جی حیاتی ہے قرآن پاک جی واحد تعلیم ہے جکا انسان کے پہنچے کمال مراتب تے پہنچائے تھی دنیا آخرت میں چھوٹ اساں جلائے ہی دنیا صرف نہ ہے اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں فرمائے تو وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُ رب فرمائے تو جے کریں انسان سمجھن ہے جانن ہن دنیا جی قدر و قیمت حیثیت کچھ بھی نہ ہے حیاتیات آخرت والی انہی جے کرے حضور جن
صلی اللہ علیہ وسلم ہما وقت صحابہ کرام جلائے چمدات اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ اللہ دنیا جی حیاتی نہ ہے دنیا جو کیڑو عیش ہے دنیا جی کیڑی خوشی ہے عیش ہے خوشی ہے تو آخرت واری ہے فاغفر للانصار والمہاجر رب مجھے ہن مہاجرن انصارن کے معاف فرمائے ہن کے آخرت واری خوشی نصیب فرمائے صحابہ کرام جو تو یہ حال ہو کہیں بیچارے جی کپڑا لنگن تے پورا آئن کہتے نہ ہیں کہ جو متھو ڈکیلا تے پیر اگھاڑا آئن کہیں جی پیرن میں جوتیا تو متھو اگھاڑو لباس بھی لنگن تے پورو نہ ہوں دو ہو پیغمبر جی شاگردن کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن جے دنیا کا رحلت کا پو حضرت ابو ہریرہ سائیں جو حضور جو شاگرد ہو انہیں جہت میں ایک ریشمی رومال اچھی ہوئے ہڑا ریشمی رومال ہوں دائیں جیسا تو آسا نکساف کن دا ایک ریشمی رومال حضرت ابو ہریرہ جہت میں آئے حضرت ابو ہریرہ سائیں انہیں رومال کے ہتھڑو ملائے تھو جسے بھی ہتھو روئے بھی ہتھو اکھن ماں زارو قطار پانی بہے سے ابو ہریرہ چھو تو روئے چھا گالا چاہیں تھے انہی جگہ کرے روان تھو جکہ حضور جے زمانے میں جکہ سختیوں سٹھیوں سے دین تے ہلن جے کرے پیغمبر جے متھا کلمے پڑھن جے کرے شریعت جے متھا عمل کرن جے کرے وہ علیہ متھا اللہ تبارک و تعالیٰ اساں کے ہن دنیا میں نہ تھو سلو دے جو ابو ہریرہ جے ہتھ میں ریشمی رومال آ الہ دنیا میں متا ماں کو سلو ملے تو اساں تے حضور دے وقت میں سجو کم آخرت جے لائے کندا سی تے اللہ آخرت سونی فرمائے ہی اج مجھے ہتھ میں ریشمی رومال آیا ہوا الہ متا رب سے وہ ماں کے بدلو دنیا میں نہ تھو دے اساں تے جو دنیا دے ہوس میں ہوں دنیا دے ہرس میں آئے ہوں دنیا دے تمو میں بھا بھا کے مارے تھو کو کہیں جو قتل آ کو کہیں جو قاتل آ چاچو بھٹرے کے بھٹو چاچے کے کو کہیں جو مال کے کھائے تھو کو یتیم جو مال کھائی ویو کو بیوان جو مال کھائی ویو کو نادارن غریبن ویچارن بے پوچن جو مال کھائی ویو صرف دنیا کے حاصل کرن جلائے دنیا جے گھر کرن جلائے دنیا جے بینک بیلنس کے گھر کرن جلائے اساں سب کچھ چھڈے نو سے دین تا ہاتھ کھڑی گیا سی عزیزاو یہ دنیا جو جہان کچھ بھی نہ حدیث میں اچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جی رسول فرمایو تو جیکڑے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہن دنیا جو قدر قیمت جیکڑے مچھر جے پر جے برابر بھی جیکڑے خدا وٹ ہن دنیا جو قدر ہو جے ہاں تو کافر کے خدا دنیا میں پانی جو ڈھک بھی نصیب نہ کرے ہاں دنیا کچھ بھی نہ یہ دنیا کو جدا ہے یہ صرف دنیا اساں جو گزرگاہ منزل اگتے آ سفر اگتے آ مقصود ہے مطلوب شے اگتے آ یہ اساں جو گزرگاہ جی مانو دنیا میں لوڑا لتاڑے کرے کہ پانچے مقصود ہے مطلوب جائے تے پوجن جی کوشش کندو آ رستو ہموار نہ ہے کاتھے سٹھو رستو آ کاتھے خراب رستو آ کاتھے پانی جھاگڑو آ کاتھے کنڈا کراس کرنا ہے کاتھے مقصد اگتے ونجنو آ مقصودی شے اگتے آئے یہ صرف ماں کے کراس کرنو پوے تھو یہ دنیا جو مصیبتوں دنیا جو تکلیفوں دنیا جا جکے بھی دکھ ہے یہ سمجھو جی مانو پنجے بنی تے ویندو آ پو لڑو کراس کندو آ پو کنڈڑو لگ دو کنڈو کڑ دو اگنا میں اتے کنڈن تے وے نہ رہا اے دنیا کراس صرف کراس کرنا اے بھی اساں جو ایکڑو لنگو آئے تو کراس کرو مقصود ہی شے جکا ہے کلمے والے جو مطلوب محبوب مقصود جکا ہے وا اخروی زندگی ہے خدا جی رضا مقصود پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
جامع شخصیت بن جی کرے آیا دنیا جلا پیغمبر جکو دنیا میں طرز زندگی سکھاریو تو دنیا میں زندگی ہن نمونے سے گزارنی ہے اساں کے بھی انہی طرز کے اختیار کرنا ان طریقے کے اختیار کرنا مکے جو مشرکن حضور جن کے تانا آیا تو یہ غریب ہے مسکین ہے کی ہے رسول رسول ہو جا تو کوئی شاہوکار ہو جا جی یوسف نبی ہوئے بادشاہ ہوئے سلیمان نبی ہوئے بادشاہ ہوئے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نبی بھی ہوئے بادشاہ بھی ہوئے ہے بھی جگر بادشاہ ہو جیا اللہ سائیں حضرت جبریل سائیں کے موکل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حضور جن کے تھوڑا دل میں دکھ تھی تو یہ کافر ماں کے تان وڑن تھا منن کون تھا چاہتا تھا محتاج ہے غریب ہے مسکین ہے یتیم ہے ان وٹ چاہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے تھوڑا فکر اللہ سے جبریل امین کے موکلو تو پیغمبر کے وجی کرے عرض کر جے کرے تو چاہے تو تو ماں بادشاہ بھی ہو جا نبی بھی ہو جا تو ساں تو کے بادشاہی دنیا جی آنے جاؤں جے کرے تو چاہے تو ماں یہ نبی ہو جا غریب ہو جا یہ تو تجھو حال آئے جے کرے جے تو چاہے جے چاہے تو ساں تو کے دنیا جی فراوانی دنیا کی حکومت دنیا کی سلطنت دنیا کی بادشاہی سلیمان سے تو تا آخری نبی آئیں سبنی جو سرتاج الانبیاء آئیں تجھے متوں تو سجو کچھ دنیا جو دارو مدارا جے کرے تو کے پیدا نہ کیا ہا تو عرض و سما کے پیدا نہ کیا ہا داؤد کے جڑے بادشاہی ملے تھی سلیمان کے بادشاہی ملے تھی یوسف کے بادشاہی ملے تھی یہ بھی سب انبیاء بھی ہویا ان کے بادشاہی بھی ہوئی جے کرے تو چاہیں تو سا تو کے بھی جو حضور جن فرمایو تو نہ مکھے بادشاہی نہ تھی مکھے بادشاہی نہ تھی جن حالت میں ہلا تو یہ ٹھیک ہلا صحیح ہلا پان فرمایو الفقر فخری اے مسکینی تے ماں فخر کیا تو اے مسکین ہجن یہ مجھو فخر صحابہ کرام سوال کیو حضور جن صلی اللہ علیہ وسلم کو سائیں میدان معاشر میں آدم علیہ السلام کھان وٹھی کرے قیامت تائیں جے کہ آخری مانو جمندو بار جمندو سب میدان معاشر میں حاضر تھیندا اساں اواں کے کاتھے بولیں گا تواں اساں سان اوتے کیہ ملدو کاتھے اساں تواں کے گولیوں فرمایوں میدان معاشر میں نظر کجو جاتے ہو غریب میں غریب مانو بیٹھا جن مسکین میں مسکین ماں اتے ہوں ماں اتے تاں کے ملن پان فرمایوں اللہم احینی مسکینا و امتنی مسکینا وحشرنی فی زمرۃ المساکین حضور جن یہ دعا گھردا ہا اللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی کا رب مکھے زندگی مسکینن واری نصیب فرمائے جنہ مجھے وفات تے تنے بھی ماں مسکین ہو جا آخرت میں بھی مکھے مسکینن دے ٹولے ماں اٹھائی جا دنیا میں دنیا جو ہجن کمال کونے دنیا میں دنیا جی حکومت جو حاصل کرن کمال کونے ہن دنیا میں رہی کرے دنیا کے اندر مانو عیش عشرت سے زندگی گزارے کمال انہی میں کونے ہن دنیا کے اندر قرآن پاک کے حکم کی اطاعت جن کے نصیب تھے تھی یہ مانو دولت مند ہے اللہ ہے اللہ کے رسول جو نالو جن کے دل میں ہے یہ دولت مند ہے پیغمبر جی سنت جے وجود تے ظاہر ہے یہ دولت مند ہے حضور جے سنت جی عادت تھس وہ دولت مند ہے
قرآن پاک پیغمبر پاک جے فرمان جے متھا ان کے اللہ سے عمل نصیب کیا ہے یا دولت ہے یہ انسان دولت مند ہے دنیا میں شاہوکار تھی گھنا نکری ہوا حامان دنیا میں وڑو شاہوکار ہو فرعون وڑی حکومت جو مالک ہو شداد وڑے حکومت جو مالک ہو نمرود وڑی حکومت جو مالک ہو قارون وڑے خزانے جو مالک ہو گھنا وڑا وڑا دنیا جا پروانہ دنیا میں جو ویا تونگر دنیا میں جو ہلیا ویا پر انہی شے کھاں حاصل کرنے کا پو انہن کے عزت کان دی اللہ رب العزت وجہ کرنے عزت آئے تو اہل دین کیا ہے اہل قرآن کے عزت آئے پیغمبر جے سنت جے تابعدارن کے عزت آئے دنیا میں رہی دین حاصل کریں دنیا میں رہی اللہ جو نالو حاصل کریں حضرت ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ وڑو بزرگ تھی گزریا وڑو بادشاہ ہوئی حضرت ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ ایک دفعہ پنجے انہی شاہی محل میں پیو آرام کرے ان کے دل میں ہمیشہ خیال ہوں تو ہو تو جگر مکھے کو اللہ وارو ملے جی اللہ وارے سامنے بیعت کیا وہ خدا جو نالو مجھے دل میں اچے ان کے دل میں یا تڑپ خیال ہوں تو اس یکو دنیا میں دنیا کی جی حکومت کیوں تھا پر مقصودی شے خدا جی ذات ہے اللہ تعالی جو نالو کا تو ماں کے ملے ایک دفعہ رات جو پیو شاہی محل میں پیو ہو تو شاہی محل میں خواب میں ڈسے پی تو مجھے محل کے متھوں کے مانو آئیں ان حقل کئی تو بابا کیڑا ہو چاہے اساں جت ہوں جت ارے ہیڈے کی آیا ہو محل میں چاہے اساں جا اٹھ گم تھی ویا اٹھ گولن آیا اٹھ گولن آیا ہوں ارے اٹھ ہیڈے محلن میں ہی جائیں انہاں جو جگہ اٹھ محلن میں نہیں جائیں تو وہ خدا بھی محلن میں کون مل دو خدا بھی محلن میں کون مل دو تو بھی تمنا کریں تو جگہ مکہ خدا جو نالو ملے یہ اتھیو شرک بھرے اتھیو بیدار تھیو ہن جو تے سبق تما کے ملے راتو رات سادہ کپڑا پائے کرے ہلی ہوئے جنگل بادشاہ ہی چلی چاہے تو من من مجھے کے اللہ والے سے ملاقات تھے جھنگ جو منہ کہیں ہلے قصو تمام لمبو اچھی کرے جنے تو واپس آیا تو دریا کے کنارے تھی اچھی وی رہے چھپرڑی اڈے کرے بس ان کے ملک کے وزیرن کے مشیرن کے سبنی کے خبر پئی تو کہ مہینہ تھا اساں جو بادشاہ ہلے وے ہو غلامی ہو یا ٹھوندڑے تے چھپری اجو تے دریا کے کنارے تے بیٹھے آئے سوتے چن سے وہ چارو پنجو تمل سوئی اساں پنجو چولو سبے پہ چولو پھاٹی پہ چولو سبے چے تو اساں جو بادشاہ وا تو جلا تے شاہی محل موجود ا تو تے ہل بادشاہی سنبھال تو تے تے بیٹھو چاہتا مکھے پنجو رب ملیو ہانے ماں کے بادشاہی آخرت جی ملی ہے چھا کہ یہ بادشاہی ہی یہ بادشاہی مجھے کڑے کم جی ہے بس ہاتھ مکھے پنجو رب ہتھ آئے ہو وہ دے بادشاہی کے ہوتے مانو ہی کندہ چاہے ہو بچن جیسے مانو تا آجے حکم میں ہیں مانو تا آجے حکم جا تابدار ہیں تا ہوتی حلو تا پنجی سلطنہ سنبھالی ہو چاہے حکم تا آگے پوتی بنی ہو بس حکومت تاں کے پوتی چے ہتے اساں یہ بادشاہی خدا گھٹ نہیں آ اے جے کنارے تے ما بیٹھو اے مچھو ہیں نا سوئی جگہ اس وا سگے مو کڈی کرے وا سوئی سمندر میں دریا میں اچھلائیں سوئی وا جیسا چولو سبے پیو وا دریا میں اچھلائیں
مچھن کے چاہیں تو مجھے سوئی کھڑی چو حکم کیا مچھن کے چاہیں مجھے سوئی کھڑی اچو مچھوں سبھی وات میں سون جو سوئیوں کھڑی آئیں سون جو سوئیوں ہر مچھی کے وات میں چاہے تو نا مجھے یا نہ ہے مجھے سوئی جکا ماں سٹی ہے مجھے سوئی جو ایکڑی مچھی نمودار تھی جکا اوہ سوئی کھڑی آئی جکا ہے نا بزرگ سٹی ہے چاہے تو اسے ہی بادشاہی بھلی آن یہ بادشاہی ودی کا یا یہ تاں واری بادشاہی ودی کا یہ انہی اللہ جے بانے وہ اپنی جی بادشاہی چھڑے کرے اللہ جے نالے کی چمبڑی ورتے ہیں عزیزو اے دنیا جے تم تراغ اے دنیا جے بود باش اے دنیا جی زندگی اے دنیا جو چرخو ڈسو تھا یہ سب خواب وانگو رہا خواب وانگو سب خواب وانگو اللہ تبارک و تعالی آخرت میں جنہیں اڑے ہلنداسوں میدان محشر دے جنہیں راہی تھینداسوں تو اتے اللہ تبارک و تعالی اساں کو یہ پوچھا کندو تو بانا جے مقصد جلائے تواں کے ماں موکلیو ہو انہیں مقصد میں تاں کترو پیش پیش تھے تاں جے متھوں فرائض لاگو ہویا تاں جے متھوں دیہ میں پنج وقت نماز فرض ہوئی بارہ مہینوں میں ایکڑو مہینوں تاں جے متھوں روزہ فرض ہویا صاحب حیثیت جے متھاں حج فرض ہویو وہ کیر کرے آیو آیا نہ کرے آیو حج صاحب استطاعت جے متھاں پیسے جی جنگے فراوانی ان جے متھا زکات فرض ہوا زکات دنو یا نہ دنو غریبن سان مسکینن سان پاڑے وارن سان چنگا ہلیو یا مٹھا ہلیو تاں جے متھا بین جا حق ہویا اوے حق ان کے ادا کیو یا نہ کیو دنیا جے اندر عدل واری زندگی گزارے آیو یا ظلم واری زندگی گزارے آیو پچھا اساں کو انہن شین جی تھی جن شے جی اساں کو پوچھا تھی انہی جو اساں کے فکری کو اللہ تبارک و تعالی ہنن آیات مبارکہ جے اندر انہن منی ٹولن جو بیان فرمایا ہے جکے آخرت جے ہن دنیا جے زندگی کے پنجی ضرورت سمجھی ضرورت پوری کرن تھا اے پنجے مقصد جے طرف رواں دوا ہے ایک وہ ٹولو یہ مومنن جو ٹولو دنیا جے ضرورت دنیا جے جہان کے پنجی ضرورت سمجھن تھا ضروریات زندگی کے پورو کرے مقصود ہے مطلوب آخرت کے سمجھن تھا اللہ جے فرائض میں پیش پیش آئیں رب سائیں جے حکمن جے تکمیل میں پیش پیش آئیں کریں بھی غریب جے مال سان پنجے پیٹ میں اکڑو لکمو نہ ودھوں زبان سان کریں کہ ایزائیں نہ اکھ سان کریں غلط پاسے دے نہاریوں نہ ہتھن سان کسا ظلم نہ کیوں پیرن سان غلط پاسے دے پند نہ کیوں عفت پاک دامنی واری دنیا میں زندگی گزاریوں پانچ مقصد واری زندگی دے ہلیا او خدا جی رضا کے حاصل کیوں اللہ تبارک و تعالی جے پیغامات کے انہیں جے احکامات کے انہیں جے فرمودات کے بسر و چشم رکھی کرے دنیا میں عمل کرے دکھائے دنیا میں پانچ ضروریات کے پورا کرے اے بیا اوے جن دنیا کے پانجو مقصود مطلوب محبوب سمجھو بس دنیا کے پانجو مقصود ہے مطلوب سمجھاؤں دنیا کی عزت دنیا جو تمتراک دنیا جو عیش عشرت دنیا جا کھادا پیتا دنیا جو لذتوں دنیا جی فرحت دنیا جو سب کچھ تمتراک سب کچھ دنیا میں بس آخرت جو زندگی تو ہاتھ کھڑی ہے نہ نمازوں پڑھیاں نہ روزہ رکھیاں نہ حج کیاں نہ زکاتوں ڈنوں نہ غریب جی پر گھر لدھوں نہ حقدارن کے حق ڈنوں نہ وری کسا انصاف کیاں ایں ظلم میں بائے بارے ڈنوں ظلم جی پرایا حق کھائندا رہیا دین اسلام ہے شریعت جے ویجو ہی نہ پیغمبر جے اطاعت جے ویجو ہی نہ حضور جے سنت کا شرم محسوس تھن پیو دنیا میں لج پئی تھن تے حضور جی سنت کیہ رکھوں پجے چہرے تے صرف دنیا جے جہان کے پنجو سمجھو مقصود اللہ تعالیٰ انہوں جو بھی واقعہ بیان فرمائے بنی ٹولن جو بیان فرمائے تھے بنی جے انجام کے بیان فرمائے
فرمائیں اہل دنیا جن دنیا کے سب کچھ سمجھو آخرت کے وسارے چھجوں اللہ اللہ جے رسول جے فرمودات کے وسارے چھجوں ان کے اللہ تعالی حکم فرمائی تو جہنم رے وٹھی ہلو مسیح الذین کفروا الی جہنم زمرا حکم تھین دو تو جہنم کے وٹھی ونجو جہنم جے طرف او جڑے جہنم جے دروازے تے ایندا مقال لهم خزنتھا الم یاتکم رسل منکم جنم جا دارو ہوا ان کے چوندا او جنم جو جو دارو ہوں تو جنم جے دروازے تے ہوں ان کے چوندو تو تاں دے کو رسول کون آیو خدا جو تاں دے خدا جو قاصد کون آیو خدا جو پیغام کھنی اچن وارو کون آیو تاں مجو کو تاں کے اللہ جو آیتوں پڑھی بدھائن وارو کون ہویو یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا او ہن دی کو تاں کے ڈر جا رہے ہا جنم جی باہ کو تاں کے ڈر جا رہے ہا ان دروازے تے اچن ہو تو اگ میں آگاہ کرے ہا اڑو کون آیو شک اوے چوندا قالو بلا ہاؤ اساں دے آیا سب کچھ پتو ہو سب کچھ سمجھو سے بالکل جان ہوئی بدھائن وارن بدھایو سمجھائن وارن سمجھایو روکن وارن روکیو انہاں پنجا وس کرے چھڈیا ولکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین مسئلو یو ہو تا اساں سمورن گالن کے پسے پشت رکھو سے ان عذاب کے پان خرید کیو سے سب پتو ہو بس اللہ تعالی جے گالن کے بدھو سے ڈٹھو سے سب کچھ سمجھو سے پر چھا کہوں اساں انکار کیو سے سبنو سمورن شین جو بس خدا جو یہ عذاب اساں جے گچی پے جی قیل ادخلوا ابواب جہنم کہے ویندو ان کے جہنم جو دارو چند چلو ٹھیک ہے ہلو اگتے ہلو اگتے ہلو داخل تھو جہنم کے دروازن میں ہلو خالدین فیہا ہمیشہ لائے چے رہندو ہمیشہ ہمیشہ کا تر برابر بھی تو آنے تمہاں کے ذرے برابر ہکڑے سیکنڈ جلائے بھی تمہاں کے عذاب کا مولت کان ملندی ہمیشہ لائے انہی میں رہو رب سے فرمائے تو فبیس مسل المتکبرین برے میں بری جائے ہے جو کہ دنیا میں تکبر کرن تھا غرور کرن تھا خدا جے حکم جے منن کا انکار کرن تھا خدا جے احکامات تے ہلن کا انحرافی کرن تھا مو موڑن تھا یہ انن جو انجام اللہ تعالی بین جو انجام فرمائے تو فرمائے وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرہ متقین کے چے ویندو روزایتن کے چے ویندو پاک دامن جے کے مانو ہویا جن دنیا میں پرائے حق کا پرہیز کئی پنج حق تے قائم رہیا سچ تے قائم رہیا عدل انصاف جے تقاضاں کے پورو کیوں ایمان تے ثابت قدم رہیا اے پنج دنل مال خدا جے کو ان کے مال دنو ہو رزق دنو انی وجا اللہ جے نالے تے خرچ کندا رہیا اللہ تبارک تعالی جے ہر حکم کے لبیک چیوں او انہن کے رب سے فرمائی دو ان کے وٹی ونجو جنت دے حتا ایزا جاوا او جرے اوتے جنت جے دروازے تے ایندا انی حالت میں جو جنت جا دروازہ اگے ہی کھلیل ہوں ان جلا دروازہ اگے ہی رب سے کھلائے چھری مقال لهم خزنتھا او ان جنت جو دارو کو انن جنتن کے چوندو سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام تاں جے متھوں سلام ہو تاں جے متھوں سلام تبتم فادخلوها خالدین او تاں جے متھو تاں کے مبارک ہو جے تاں کے سلام ہو جے تاں ایتھے ہمیشہ لا ہمیشہ لا رہندو دنیا میں تاں تے ٹوکا تھیندی ہوں ٹھٹھولا تھیندی ہوں استیزا تھیندو ہو ظلم تھیندا ہا مذاقو تھیندی ہوں دنیا میں تاں کے ٹوکیو ویندو ہو ہکڑی سات جے لائے ہکڑے سیکنڈ جے لائے بھی ہانے تاں کے انی جائے تو دکھ نہ ملدو ہمیشہ لا جنت میں رہو بس وقال الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ اوے جنت میں جڑے انسان اوے جنتی داخل تھیندا اوے ان دنیا میں ظالمن جے ظلم قہر جے کرے ہنن جے ہکڑو ہکڑو وار واندو نہ ہویو دنیا جو مصیبتوں پہاڑ دنیا جا انبار دنیا جو تکلیفوں دنیا جا مظالم سٹھوں او جڑے جنت میں داخل تھیندا ہنن جو وار وار ٹھری پوندو حضور جن فرمایو حدیث میں اچے تو فرمایو جنت جو نعمتوں اڑیو ہیں لا عین رات کرے انسان جے اکھن اوے نعمتوں ڈٹھی بھی نہ نہ کرے وری کنن سا انسان کہیں بدھیو بھی ہوندیو اڑیو نعمت
भला खतरा अला कल भी बशर न वरी करे इंसान के दिल से उन नेमत को ख्याल भी आयो हों तो ये नेमत भी मांगे उते मिलंदी एड़ी अजीबो गरीब नादर नेमत सब तारीफ उन रब साईं दिया जै असा सा पांजो वायदो सचो कयो तो मां तां के जन्नत दींदुस हे जन्नत उन रब साईं जी तारीफ आ जै रब साईं असा सा पांजो वायदो सचो कयो वाउरसनल अर्ज न तबव्वउ मिनल जन्नत हैसु नशा सर जमीन जन्नत जो अज असा के रब वारिस बणाए छजो आ है हाने असा जाथे बि रहो ओ जरे मानु पांजे घर में चौधारी कोट कढराइंदो आ जैसे कोट ठही चार थी वेंदो आ उनके दरवाजो लगी वेंदो चोरन चकारन को महफूज थी वयो सबनी शयन का महफूज थी वेंदो आ पो शुक्रानो कंदो आ अल्हम्दुलिल्लाह रब सी असा के पंजी जाय अता फरमाई आ हाने मुजी मर्जी आ हन कुंड में ब कमरा ठाराया या हन कुंड में ब कमरा ठाराया या विच ते ठाया हे सजो जको कोट यो मुजो घर इं जन्नती इंसान भी जन्नत में जैसे दाखिल उन्होंने जुबान मजा ये लफ्ज निकरंदा मकाल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी सदकना वादा सब तारीफ़ ने रब साईं जा जै पंजो वायदो रब साईं सचो कयो वाउरसनल अर्ज़ न तबव्वउ मिनल जन्नत हैसु नशा उन्हीं रब साईं असां के हन सर जमीन जन्नत जो मालिक बणायो आ हाणे असां जाथे बि रहूं रब सिंह फरमाए तो फनेम अजरुल आमिलीन वो भलो बदलो आए उन्हें दिलाए जन दुनिया में रही मुझे फरमान ते अमल कर दिखाए अजीजाओ ये दुनिया अमल जो घर है एकड़ो मानो दुनिया में ता असा दिसो ता हुंदा हूं पंजे मुआशरे में एकड़ो जाड़ो बीमार आ एकड़ो मरीज आ एकड़ो लाचार आ डॉक्टर दे खणी वेंदा वो डॉक्टर साहब जो नुस्खो तजवीज कंदो आ हकीम साहब डॉक्टर साहब उनकी तबियत ऐसी नब्ज ऐसी उनके ऐसी मुआयनो करे उनके फेफड़न जो उनके दिल जो जायजो वो इत रख दो दूरबीन लगाई उनको नुस्खो तजवीज करो मू वे में वे हकीम डॉक्टर का नुस्खो वी करो नुस्खो लिखाए पैं जेब में विझी छे दवा न वे दवा न खाए मरीज भी चोटी जो ये पंजो नुस्खो वो पन्नो कढ़ी करे सुबह जो भी उनके अखियन ते रखे चुमे भी सही शाम जो भी चुमे भी अखियन ते रखे वरी जेब में विझी छे मां तवां खां पुछां थो यो खुश थींदो वडे में वडे हकीम खां दवा वठी आयो वडे में वडे डॉक्टर खां दवा वठी आयो आयो नुस्खे के वेड़े सेड़े गीदे में रखे तो सुबह शाम उनके कढ़ी करे छोड़ो बस ये करे गिदे में रखी अज अस पंद्रहीं सदी जहां मुसलमान ये था करन कुरान पाक के खड़ी बस इंदा बस ये करे बस वही दरी में रखदा बस कुरान जी चवे तो मैं तो कौन था कुरान चवे तो नमाज पढ़ो वामुर अहलक बिसलात पंजा अहलक हुकुम कर नमाज जो नमाज पढ़न तुझा घर वारा तुझा घर भाती तुझी घरवारी तुझा बच्चा ये चुमण चटण से कुछ न थींदो फायदो तरी थींदो जरे अमल कंदो कुरान पढ़ंदो कुरान ते हलंदो कुरान ते अमल करे डिकारींदो हराम खाण खां बचो कुरान फरमाए तो ला तकरबु ज़िना ज़िना जे वेझो न वञो फरमाए जुआ फाशी उरियानी बुरा कम इहे न कयो ला तकरबु माल यतीम यतीम जे माल जे वेझो न वञो कुरान ईअं थो चवे हाणे क़ुरान पाक खे टपे छॾो अखियुनि ते मथे ते सीने ते चुमे करे बसि रखी छॾियो फ़ाइदो न थींदो जीअं हो मरीज़ चाक नथो थी सघे तीअं असां बि दिलि जा मरीज़ जेके आहियूं उहे बि चाक नथा थी सघूं क़ुरान पाक ते अमल खां सवाइ अॼु मुस्लमान दिलि जो मरीज़ थी चुको आहे असां में गुरूर जो मर्ज़ लालच जो मर्ज़ असां में हसद जो मर्ज़ असां में किबर जो मर्ज असा में पान भाइण जो मर्ज अलाए कड़ा कड़ा मर्ज है सीने में जड़े कुरान पढ़ंदासूं तो मर्दन का शफा थींदी ऐं कुरान पाक जे मथां अमल करे मरण खां पोइ सिधो जन्नत जे दरवाजे तॾहिं अल्लाह ताला फरमाए थो नेम अजरुल आमिलीन भलो अजर उन्हनि जे लाइ आहे जन दुनिया में अमल करे ॾेखारे
دعا کیو تو اللہ تعالیٰ تمہاں اساں کے عمل جی زندگی نصیب فرمائے. اے دنیا عمل جو گھرا حضور فرمایو صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو دنیا مزرت الاخرہ دنیا پوک جی جائے دنیا پوک جی جائے. عزیزو یہ دنیا عمل جو گھرا میدان محشر عمل جو گھر نہ ہو نہ ہوں دو قبر جو جہان عمل جو گھر نہ ہوں دو عالم اروا عمل جو گھر نہ ہو ماں جے پیٹ جو جہان عمل جو گھر نہ ہو یہ عالم دنیا ہن میں اساں جڑے آیا سوں وڈا تھیا سوں سمجھ بھریا تھیا سوں بلوغت کے پہتا سوں ہانے رب اساں جے متھوں بہ کر رکھی چھڈیا مرن تائیں ہر انسان جے متھاں بہ کہن اللہ تبارک و تعالی جا ہک پنجو حق بیو مخلوق جو حقوق اللہ بیو حقوق العباد جو اللہ کے حقن کے بھی پورو کرے تو بانن کے حقن کے بھی پورو کرے تو ایو انسان آخرت میں نجات وارو ہوں چھٹکارے وارو ہوں بس دعا کیو اللہ تعالیٰ سان جے ادارن کے آباد فرمائے یہ تعلیم اساں کے ملے تھی ان ادارن میں جاؤں جاتے قال اللہ قال رسول جی تعلیم پڑھی وجے تھی پئی دعا ہے اللہ تعالیٰ اساں جے ان ادارے کے قیامت تے آباد فرمائے جے کے بھی دنیا میں اساں جے ملک میں پاکستان میں جے کے بھی دینی ادارہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ترقی عطا فرمائے اے اوہی اساں جے مسلمانن جے کلمے وارن جے ایمان جے تحفظ جو سبب ہے یہ ادارہ اساں جے ایمان جے تحفظ جو سبب ہے جے ادارن سان اساں جو اتھن ویڑ نہ ہوجے علماء سان اساں جی صحبت سنگت نہ ہوجے اہل قرآن سان اساں جو جکڑے میل جول نہ ہوجے اساں پنجے ایمان کے نتھا بچائے سی اساں اعمال صالحہ کے حاصل نتھا کرے سگوں پیا پنجے اخلاق جے معیار کے سدھارے نتھا سگوں پیا دین اسلام شریعت واری تعلیم کا جکڑے باہر انسان ویندو اخلاقیات جو جنازو نکری ویندو دنیا جو ماحول تمام خراب دین واری تعلیم سان جے انسان جو واسطو آ دین دار طبقے سان جے جو واسطو آ یہ انسان پنجے انہی اخلاق وارے معیار کے بھی سدھارے سکن تھا دعا ہے اللہ تعالیٰ تمہاں اساں کے صحبت سنگت عالمن جی نصیب فرمائے اساں کے دینی ادارن سا تعلق دینی ادارن سا تعاون جی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ اللہم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللہم وفقنا لما تحب و ترضا اللہم احسن عاقبتنا فی امور کلھا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. مجھا رب سائیں جے بھی دوست آیا ہے ان کے پندڑے کے قبول فرما جے بھی اساں جا مریض ہیں لاچار ان کے شفا عطا فرما اساں جا جے بھی ورڑا تو دے قبرن میں پیا ہیں تو دے آیا ہیں جن جو کلمے سان خاتمہ تھیو انہن جے قبرن کے روشن فرما. مجھا رب سائیں اساں جے نڑن کے صالح پر فرما بردار بنا جے بھی اساں جا بچڑا ہے تا اج پنج طالب العلم جن جی دستار بندی انشاءاللہ زہر کا پو تھیندی جو کو انتظامیہ پنجو رکھیو ہے معمول مطابق اللہ تعالی انن پنجن عالمن کے انن حافظن کے عالم بنائے ان کے عمل جی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی انن کے وری ان دنیا میں دین جے پیغام پہنچائن وارو بھی ان کو بھی اللہ تعالی وہ بھی لیاقت انہن میں عطا فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.